अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुनो डिजिटल में आपका मेज़बान डॉक्टर उमर रियाज़ अब्बासी आपका खैर मकदम करता है। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे मोमिन के औसाफ पे, एट्रीब्यूट्स ऑफ ए ट्रू बिलीवर। हम देखते हैं कि कलमा तय्यबा पढ़ के हम मुसलमान तो हो जाते हैं, शनाख्ती कार्ड और दीगर जो डॉक्यूमेंट्स हैं उन पे मज़हब के खाने में हमारा नाम मुसलमान दर्ज किया जाता है, मगर हमारी सोच, हमारे अफ़कार, हमारे अमाल और हमारा अल्लाह से ताल्लुक़ और उसके रसूल की तालीमात से ताल्लुक़ क्या वाकई एक मोमिन वाला है? क्या सिर्फ़ हम एक मुसलमान हैं और हमने कभी मुसलमान के दर्जे से मोमिन के दर्जे तक पहुँचने की कोशिश की है? ठीक है, हम एक मुसलमान घराने में पैदा हुए और सारी ज़िंदगी फ़राइज़ की सतह पर जीने वाला मुसलमान ही बनने पर इक्तफ़ा किया, क्योंकि जन्नत का रास्ता आसान है और हमारे पास अल्लाह की किताब आ गई जिसको हमने अलमारी में लपेट कर ग़िलाफ़ों की ज़ीनत बना दिया। गोया उसके लिए रसाई मुश्किल थी, लेकिन फिर भी जब हमने इसे पढ़ा है तो अरबिक तो ज़ाहिर है उसकी उर्दू ट्रांसलेशन बहुत सारे लोगों को समझ में नहीं आती, तो हमें बताया गया इसको देखने में, एक लफ्ज़ पढ़ने में नेकियां मिलती हैं। बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन वो एक ओपन लेटर है फ्रॉम ऑलमाइटी अल्लाह कि अपने अफ़ाल को दुरुस्त कैसे करना है और हैवान से इंसानियत का दर्जा कैसे हासिल करना है। शऊर व आगही की दौलत, फ़हम व फ़रासत, लोगों से लेन देन, पब्लिक इंटरेक्शन, पूरा एक सोशल लाइफ का स्ट्रक्चर हमें मिलता है। तो उस पे आज हम गौर करेंगे। तो मैंने सोचा सूरह अल-मोमिनून की जो पहली 10 आयात हैं उनकी रोशनी में मोमिन की सिफ़ात क्या हैं। ठीक है, सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फ़रमाया सूरह अल-मोमिनून में, जो कुरान मजीद का 23वां चैप्टर है, उसकी पहली 10 वर्सेस, ये कोड ऑफ़ कंडक्ट है एक मोमिन के लिए और बिल्कुल सादा है। आप इसको समझें, इस पे अमल करें कि क़द अफ़लहल मुमिनून, यकीनन फ़लाह पाई है ईमान वालों ने। ठीक है, सर्टनली विल द बिलीवर्स हैव सक्सीड, यकीनन फ़लाह पाई है मोमिनून ने। और कौन सी खूबी है कि जिसकी बिना पर वो मोमिन फ़लाह पाएँ। इससे पहले हम ईमान की तारीफ़ करें। मुसलमान तो कलमा पढ़ के अल्लाह और उसकी वहदानियत पे, उसके रसूल पे ईमान, फ़रिश्तों पे, किताबों पे ये सारा, लेकिन उस ईमान को अपने दिल में उतारना, सोच में शामिल करना और उस इंटेंशंस की बुनियाद पे अपने एक्शंस को उसको अप्लाई करना, उसकी एप्लीकेशन करना, ये मोमिन होता है। मोमिन सिर्फ़ कलमा पढ़ के ये नहीं होता कि मैं इस्लाम में आ गया हूँ, बल्कि मोमिन की सिफ़ात जो हैं उलूही सिफ़ात हैं। वो ज़मीन पे होता है लेकिन वो अर्शी ख़साइल का मालिक होना चाहिए। ठीक है, उसकी रूह, उसका जिस्म, उसका क़ल्ब, उसके एक्शंस, उसके अफ़ाल व अमाल सारे अकॉर्डिंग टू डिवाइन कमांडमेंट्स और उसके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा में होने चाहिए, तब वो मोमिन बनता है। ठीक है, अब दूसरी खूबी जो है पहली मोमिन की, उसका ईमान लाना ही खूबी नहीं है, बल्कि वो बीज है जो बाकी बीजों को जन्म देता है। ये पहला बीज जो ज़मीन में बोया जाता है। जैसे कुरान मजीद में 285 सूरह बकरा में जो आखिरी आयात हैं सूरह बकरा की, आमन रसूल बिमा उनज़िला इलैहि मिर रब्बी वल मोमिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रसूलिही ला नुफ़र्रिक़ु बैना अहदिम मिर रुसूलिही व क़ालू समअना व अताना गुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर, ये एंड तक। तो ये सर तस्लीम खम करना, सबमिट योर अथॉरिटीज़ इन फ्रंट ऑफ अल्लाह, अल इस्लाम व तस्लीम। अब तस्लीम के बाद जब आपने सबमिट कर दिया है ख़ुद को, ये इस्लाम है, और उस सबमिशन के बाद आप अल्लाह और उसके रसूल के मुताबिक जो ज़िंदगी गुजारेंगे वो ईमान है। ठीक है, सबमिशन पहले शर्त है और सबमिशन के बाद एप्लीकेशन। तो गोया इस्लाम सबमिट योर अथॉरिटीज़ इन फ्रंट ऑफ अल्लाह है, और ईमान अप्लाई योर इंटेंशन एंड अटेंशंस अकॉर्डिंग टू अल्लाह एंड हिज प्रॉफिट, ये ईमान है। ठीक है, तस्लीम करना, मानना, ये इस्लाम है, और उसके मुताबिक ज़िंदगी को ढालना, ये ईमान है। फिर दूसरी सिफत जो बयान की है, अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, जो अपनी नमाज़ों में खुशू व खुज़ू इख्तियार करते हैं, ये मोमिन की दूसरी सिफत। हु आर ड्यूरिंग देयर प्रेयर हम्बली इंटेंट। ठीक है, अब इसमें मुझे आज तक सूरह माऊन की समझ नहीं आई थी, तो उसकी जो आयतें मैंने देखी हैं कि फ़वैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून, तबाही है उस नमाज़ पढ़ने वालों के लिए जो अपने नमाज से गाफिल हैं, सुस्ती करते हैं। ठीक है, ये कैसे नमाजी हैं जो नमाज से सुस्ती बढ़ते हैं? बड़ी अजीब बात थी, लेकिन मैंने गौर किया तो समझ आया। तो ये ज़िक्र उन नमाजियों का है जो नमाज में खड़े होकर अपनी नमाज़ों से गाफिल हैं। एक्शन तो करते हैं
مگر نماز کی ٹرو اسپرٹ کے مطابق نہیں عمل کرتے، جن کی نماز میں خشوع عاجزی نہیں ہے، جس نماز میں اللہ کی یاد نہ ہو تو وہ نماز نہیں ہوتی۔ سچ تو یہ ہے کہ ایمان سچا ہو تو عجز و نیاز چھلکتا ہے۔ نماز میں ہم ہاتھ باندھ کے اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہوتے ہیں جیسے مجرم عدالت میں پیش ہوتا ہے، کانوں کو ہاتھ لگاتے ہیں، سب سے پہلے توبہ استغفار مانگنا، تکبیر، ٹھیک ہے، تکبیر تحریمہ، پھر رکوع میں جاتے ہیں، ہم ایسے جھکتے ہیں اللہ کی بارگاہ، اور اس سے لیسن امام غزالی فرماتے ہیں غریبوں کا بوجھ اٹھاؤں گا، سجدے میں اپنی ناک اور ماتھا، عزت، شوکت، وجاہت، میں کو ذبح کرنا، سیلفشنس کا خاتمہ، ٹو ایلیمینیٹ یور سیلفشنس، یور ایگو، کہ مٹی میں ملا دینا، سب کچھ اللہ کے لیے۔ تو یہ تیسری صفت ہے۔ پھر فرمایا اس سے آگے والذین هم عن اللغو معرضون، جو لغو باتوں سے پرہیز کرتے ہیں، اعراض کرتے ہیں، and they who turn away from the ill speech۔ لغویات، لغو ہر وہ بات ہے جو بے فائدہ اور فضول ہو، جس میں چغلی، غیبت، گالی اور ایسا ڈیبیٹ جس کا مقصد کوئی نہ ہو، اسی طرح تانا، بہتان، جھوٹ، اور 3-4 گھنٹے سے زائد ہمارا فون کالز، انسٹاگرام، فیس بک پہ اڑے رہنا، جس سے ڈپریشن بھی ہوتا ہے اور ہم اپنے رب کی یاد سے غافل رہتے ہیں۔ اور لغویات، انٹرنیٹ کے ذریعے جو لغویات دیکھتے ہیں، کوئی کام کی بات دیکھیں، اگر نیٹ پہ آپ اللہ رسول کا احکام، حدیث کا مطالعہ کر رہے ہیں تو وہ لغویات نہیں ہوگی، چونکہ کمیونیکیشن ہے، تو اس کا پازیٹیو یوٹیلائزیشن جو آپ کے مینٹل ہیلتھ اور فزیکل کے لیے بہتر ہو، اسے اپنائیں، ٹھیک ہے۔ تو چوتھی جو ہے والذین هم للزکاۃ فاعلون، زکوٰۃ کے طریقے پر عامل ہوتے ہیں، دوز who are observant of زکاۃ، ٹھیک ہے۔ زکوٰۃ کا مطلب صرف مال کی پاکیزگی نہیں، اللہ کا کلام اتنا محدود تو نہیں، ٹھیک ہے۔ مالی معاملات سے اگر ہم بے ربط ہوں، یہ میرے رب کا پیغام ہے کہ زکوٰۃ اپنے نفس کی بھی ہے، ایک زکوٰۃ مال کی ہے، ایک نفس کی، اور اسے تزکیہ نفس کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تزکیہ نفس کی بات آتی ہے تو انسان کا قلم خاموش ہو جاتا ہے، اور سورہ شمس بولتی ہے کہ پرہیزگاروں کے لیے یقیناً فلاح پا گیا جس نے نفس کا تزکیہ، قد افلح من زکاہا، نفس کا تزکیہ یہ انبیاء کے آبجیکٹیو میں سے تھا۔ تو تزکیہ نفس اور زکوٰۃ جو ہے وہ اس سے مراد صرف مال کی زکوٰۃ نہیں ہے، بلکہ جسم کی زکوٰۃ ہے، روح کی زکوٰۃ ہے، سوچ کی زکوٰۃ ہے، افعال و اعمال کی زکوٰۃ ہے۔ یہ زکوٰۃیں اپنی ذات میں پوری کریں تو پھر مال کی زکوٰۃ بھی قبول ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ سورہ فرقان میں ارأیت من اتخذ الہ ہوا، کیا آپ نے ایسے شخص کو دیکھا جس نے ہوائے نفس کو معبود بنا لیا؟ خواہش نفس کے پجاری جو ہیں وہ بھی اس زمرے میں آتے ہیں، تو یہ تو بالکل شرک ہے۔ تو اپنی خواہش کی پوجا نہ کریں، بلکہ اس رب کی عبادت کریں جس کی وجہ سے آپ کی خواہشات اور ضروریات کی تکمیل ہوتی ہے۔ تو یہ ہے اپنے نفس کا تزکیہ۔ پھر فرمایا والذین هم لفروجہم حافظون، جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، and they who guard their private parts، شرمگاہوں کی حفاظت۔ جس دور میں ہم رہ رہے ہیں، فحاشی اور ریانی عام ہے، نئے نئے خرافات اور لیبلز اور برانڈز آ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب تو مغرب کے جانے والی ہوا ہمارے دیش میں LGBTQ، فیمنزم، لبرلزم، فاشزم، یہ بہت ساری اس میں ہم سانس لینا جو ہے محال ہوتا ہے۔ اس میں خواتین کے لیے سیرت سیدہ مریم، عائشہ اور سیدہ فاطمہ علیہم الرضوان کی وہ رول ماڈل ہیں۔ تو یہ جو پرائیویٹ پارٹس ہیں یہ بھی گواہی دیں گے روز حشر۔ ان کو اللیگل میریٹل ریلیشن شپ، ایڈلٹری، فورنیکیشن یہ اسلام میں منع ہے، اور لیگل طریقے سے آپ کریں گے برکت بھی ہے، انسانی نسل کی حفاظت بھی ہے، آپ کا جسم بھی پاک رہے گا، روح بھی۔ اور شادی شدہ شخص جب وہ اس پروسیس میں ہوتا ہے تو اس میں برکتیں ہی برکتیں ہیں۔ ایک سوشل کانٹریکٹ، ایک معاشرے میں عزت دار مقام، سنت و سیرت کے مطابق نکاح کرنا۔ تو اس میں یہ ہے کہ نکاح کو آپ سستا کر دیں تو ایڈلٹری ختم ہو جائے گی۔ یہ جہیز، یہ مارکیز میں بڑے بڑے کھانے، مہندی پہ ناچ گانا، تو عام آدمی کو بھی اس میں شریک کریں۔ جہاں آپ ایک شادی پہ خرچہ کرتے ہیں، کتنی 10-20 بیٹیوں کی رخصتی ہو جائے، اس سے معاشرے میں جو جوان بچے بچیاں ہیں وہ بے روی سے بھی بچیں گے۔ چھٹی جو خوبی ہے ایٹریبیوٹ آف بلیورز میں والذین هم لاماناتہم وعہدہم راعون، جو اپنی امانتیں اور عہد کی حفاظت کرنے والے، they who are their trust and their promises attentive۔ تو یہ امانت اور عہد بہت بڑی چیز ہے۔ یہ امانت جو ہے یہ ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلہا، امانت اہل لگو، حکمرانوں کے پاس بھی اقتدار اللہ کی امانت ہے، وہ اللہ کے اصولوں کے مطابق اس کو اسلامی ریاست کے مطابق ڈھالیں، لوگوں کو ذہنوں میں خوشیاں بکھیریں، پارٹیسپیٹری ایک اکانومی کا کلچر پروڈیوس کریں، غریبوں کی داد رسی کریں،
تب جا کے وہ امانتیں لوٹاتے ہیں، ورنہ انہیں امین نہیں کہا جائے گا، خائن کہا جاتا ہے۔ جیسے ہمارے پاکستان میں جس طریقے سے کرپشن عام آدمی کا پیسہ لٹتا ہے، اقتدار چند ہاتھوں میں ہے، دولت بھی چند ہاتھوں میں ہے، آئی پی پیز اور بجلی کے بل، ٹیکسز آپ دیکھ لیں، تو یہ جمہوریت مجبوریت ہے۔ تو اسی لیے خلافت راشدہ کی طرف ہمیں پلٹنا ہوگا، جس میں امانت کی حفاظت کی جاتی تھی، اور خلیفہ وہی کھاتا پیتا تھا، اس کا رہن سہن وہی تھا جو عام مدینے کے عام شہری کا ہوتا تھا۔ پھر ایٹریبیوٹ ساتواں جو ہے والذین هم علی صلاتہم یحافظون، جو اپنی نمازوں کی حفاظت محافظت کرتے ہیں۔ پہلے تھا وہ جو اپنی نمازوں پہ قائم رہتے ہیں، دے ہو کیئرفلی مینٹین دیئر پریز، پہلے بھی اس کا ذکر آیا ہے، پھر پہلے خشوع کا ذکر آیا تھا، نماز میں خشوع ہو، اب ان کی حفاظت کا۔ مومن نماز نہیں چھوڑتا، نہ خوشی میں، نہ غمی میں، نہ گھر میں، نہ بازار میں، مارکیٹ میں، شادی فوتگی، گرمی سردی، سفر حضر، ہر وقت وہ نماز قائم کرتا ہے اپنے وقت پر۔ تو مومن ایسا ہوتا ہے۔ اولئک هم الوارثون، یہی لوگ وارث ہیں، دوز انہیریٹرز، جن میں یہ صفات پائی جاتی ہیں۔ یہاں خاندانی جائیداد کا ذکر نہیں ہے، وراثت ہے، کس کی؟ جنت کی، وہ جنت کے وارث ہیں، انہیں جنت ملے گی، ٹھیک ہے۔ اور وہ جنت الذین یرثون الفردوس هم فیہا خالدون، ٹھنڈی چھاؤں والے باغات ہوں گے۔ پھر دعا مانگی گئی اللہم رب اجعلنا منہم، تو یہ who will inherit الفردوس they will abide there in eternally۔ فردوس سب سے اونچا مقام ہے جنت کا۔ اور میں ایک بڑی لطیف بات بتا دوں، جنتوں میں سب سے پیاری اور خوبصورت بیوٹیفل ایک ہیون ہے، جس کی چھت رحمان اللہ رب العزت کا عرش ہے، جس کے رہنے والے ہر وقت اپنے رب کا دیدار کریں گے۔ تو مسلمان جب ہوتا ہے تو اسے یہ حسرت ختم ہو جائے گی، وہ اپنے رب کی قربت میں بننا چاہتا ہے۔ مومن جو ہوتا ہے اس کے ایٹریبیوٹس میں یہ خصوصیات ہوں تو وہ جنت الفردوس میں ہوگا، اس کی چھت اللہ رب العزت کا عرش ہوگا، تو وہ اپنے رب کی قربت میں ہوگا، حسن و جمال کی قربت میں، دیدار کی قربت میں۔ تو جنت باقی تو نعمتوں میں سے لطف اندوز ہوں گے، وہ اپنے رب کی حسن اور جمال کی حقیقت میں کھو جائے گا، پھر نہ اسے بھوک اور پیاس ستائے گی۔ تو اللہ کا قرب چاہتے ہیں تو یہ 7 سے لے کر 8 تک صفات پیدا کریں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امیر المومنین سیدنا علی سے فرمایا کہ کامل مومن میں 103 صفات ہوتی ہیں، اور یہ صفات 5 حصوں میں تقسیم ہوتی ہیں۔ اس میں صفات فعلی، صفات عملی، صفات نیتی، صفات ظاہری اور باطنی۔ سیدنا علی کرم اللہ وجہ الکریم نے عرض کیا اللہ کے رسول وہ 103 صفات کیا ہیں؟ فرمایا علی مومن کے صفات یہ ہیں کہ وہ ہمیشہ فکر کرتا ہے، علی الاعلان اللہ کا ذکر کرتا ہے، اس کا علم، حوصلہ، تحمل زیادہ ہوتا ہے، اور دشمن کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرتا ہے۔ حدیث کی اگر شرح دیکھیں تو یہ اسلامی اخلاق کا ایک مکمل دورہ ہے، جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا، اور وہ 5 حصے فعل، عمل، نیت، ظاہر اور باطن ہیں۔ اب فعل و عمل میں کیا فرق ہے؟ فعل ایک گزرنے والی چیز ہے جس کو انسان کبھی کبھی انجام دیتا ہے، اس کے مقابلے میں عمل جو ہے، پریکٹس جسے کہتے ہیں، ایکشن جسے کہتے ہیں، اس میں استمرار پایا جاتا ہے، یعنی ہمیشہ کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، مسلسل انجام دینے والا عمل۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی صفت جو بیان کی مومن کی، جوال الفکر، مومن کی فکر کبھی جامد اور راکد نہیں ہوتی، وہ ہمیشہ فکر کرتا رہتا ہے اور نئے مقامات پر انوویٹیو آئیڈیاز کریٹ کرتا ہے، وہ تھوڑے سے علم سے قانع نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ فکر یعنی تفکر جسے قرآن نے بھی کہا۔ دوسری جوہری الذکر، ہماری نظر میں دونوں کے ذکر کو معنی میں انجام دینا قریب نہیں، بلکہ ذکر جلی اور خفی دونوں مراد ہیں، ٹھیک ہے، مومن دونوں صورتوں۔ کثیراً علم، بہت علم ہوتا ہے، وہ علم اس کو علم نافع بناتا ہے اور مخلوق کی بھلائی کے لیے خرچ کرتا ہے۔ عظیماً حلمہ، اس کا علم جتنا بڑھتا ہے عاجزی، ڈاؤن ٹو ارتھ ہوتا ہے، علم زیادہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو 5ویں صفت جمیل المنازعہ، اگر کوئی بات کرنی ہو تو مومن تنازعات سے بچتا ہے اور اسے بڑے نرم لہجے میں اختیار کرتا ہے۔ پھر اقبال نے اس کو کہا کہ عالم ہے فقط مومن جانباز کی میراث، مومن نہیں جو صاحب ادراک نہیں ہے۔ اسی کو صاحب ادراک، شعور رکھنا، ویژنری ہوتا ہے مومن بلیور، جو فورس ہی کر لیتا ہے آنے والے چیلنجز کو اور اس کا پھر سولوشن بھی دیتا ہے۔ تو آج کے اس فکر میں ہم نے انسان کامل کے افکار، جو آفاقی بندہ مومن، بندہ خدا جسے اقبال نے بھی کہا ہے، جو پیکر خاکی ہوتا ہے مگر آفاقی صفات کا حامل ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس پہ بات کی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی ہم کوشش کریں گے کہ نیکسٹ بھی آپ کو بتائیں۔ پھر میں اقبال کی ایک
वर्स पे इख्तिताम करूँगा। महर व माह अंजुम का मुहासिब है कलंदर, अय्याम का मुरक्कब नहीं राकिब है कलंदर। फिर फरमाया जहाँ तमाम है मीरास मर्द मोमिन की, मेरी कलाम पे हुज्जत है नुक्ता लोलाक। मोमिन आफाकी होता है, वो होता तो फर्शी है, उसका वजूद बशरी होता है, लेकिन उसके अंदर अरशी खसाइल, रूहानी खसाइल, इरफानी और विजदानी खसूसियात पैदा हो जाती हैं जो जिसे बाकियों से मुमताज़ करती हैं। फिर वो चलता फिरता अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सिफ़ात का मज़हर होता है, लोगों के लिए भलाई होता है। जो ये सूफिया और औलिया अल्लाह आप देखते हैं बेज़रर होते हैं, हर किसी के लिए उनका दर खुला होता है। वो अल्लाह और उसके रसूल की एट्रीब्यूट्स, वो सिफ़ात उनके ज़ाहिर में बातिन में भी झलकती हैं। फिर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी हूँ, जिनकी बारगाह में हिंदू आया, फटे पुराने कपड़े थे, आपकी बारगाह में बैठा, आपने खड़े होकर इस्तकबाल किया, अपनी चादर पहनाई। जब बैठ गया तो आपने उससे पहले खाने का पूछा, रोटी खिलाई, कपड़े उसके सही किए। तो उसको ये नहीं कहा वज़ू करके आओ, तुम शूदर हो, अपनी क्लास से वज़ू करके आओ। फिर वो जाने लगा तो उसने कहा मोइनुद्दीन जैसे तुम हो वैसा मुझे बना दो। ये वली का दर अंदाज़ तबलीग है, मर्द मोमिन ये होता है। तो आप मुसल्ला बिछा लिया, अंदर गए, फरमाया मौला यहाँ तक लाना तेरी रज़ा से मेरा काम था, तूने ड्यूटी लगाई, मेरा कोई कमाल नहीं है, तेरे फजल से यहाँ तक आ गए, अब आगे भी तेरी बारगाह तक इसकी रसाई तेरा काम है। कमाल है आजी का, क्रेडिट खुद नहीं लिया, बोला तेरा फजल था यहाँ तक आया, अब तेरे फजल से ही आगे बढ़ेगा। तो वापस आए, उसे कलमा पढ़ाया, मुसलमान हो गया। तो जब गया तो मुरीदीन ने पूछा ये क्या किया? फरमाया हिंदू था लेकिन अल्लाह की मखलूक था, आज मैं इसे धुतकार देता, कल इसका हाथ मेरे गिरबान में होता। दावा तेरी मोहब्बत का मोइनुद्दीन कर रहा है और नफ़रत तेरी मखलूक से। तो जो महबूब होता है उसकी हर चीज़ से महबूब होती है। फिर हिंदू सिख ईसाई नहीं रहते, फिर अल्लाह की मखलूक समझ के उससे मोहब्बत करें तो अपनाइयत भी होती है, वो भी आपके करीब आता है। तो ये लेसन है मर्द मोमिन का, जब वो दावा की बात करता है तो सॉफ्ट और लीनियंट अप्रोच के साथ करता है, ताकि बाकी लोग भी आपका किरदार देख के इस्लाम में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले 40 साल अपना किरदार दिखाया, 20 साल फिर दावत दी। 40 साल का करैक्टर है सादिक व अमीन के लक़ब और इफ़ाए अहद के आपको वैसे नहीं मिले। लोगों ने कहा हम आमन्ना व सद्दक़ना, तो पहले करके दिखाएं। हमारे यहाँ तकरीर ज़्यादा होती है, तामील कम। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अपने मेज़बान डॉक्टर उमर रियाज़ अब्बासी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।